जमा हो गए हैं, हजूर के घर के जितने भी हैं सभी जमा हो गए हैं। आले जनाब, इज्जत मां रेवरेंड डॉक्टर इसके सरोज साहब हमारे दरमियान तशरीफ फरमाए, हम उनको उनके जो हमरा हमारे स्कूल ऑफ मैनेजम में खुश आमदेद कहते हैं, आइए हमको उनके खात्मों के लिए और उनके हमरा जहाँ के लिए तालियां बजाएं। मैं खुदा का शुक्र करता हूँ जो वक्त गुजरा कि हम आपस में रिफाकत रख सके और खुदा के साथ हमारी रिफाकत हो रही थी, हो रही है, होती रहेगी। तो हमने खुदा उनसे दुआएं की मुल्क के मसाइल के लिए, कलीसिया के मसाइल के लिए, खुदा के खादिमों के लिए। तो देखो अब वक्त है कि हम खुदा के खादिमों से खुदा का कलाम सुने। इससे पहले कि हम कौम के खादिमों से खुदा का कलाम सुने, हम बाकायदा जो हमारे मुल्क के रस्म व रिवाज, हार पहनाना, गुलदस्ता पेश करना, उन्हें वेलकम कहना कहेंगे। तो जी दो, मैं दरख्वास्त करूंगा आली जनाब इज्जत मां रेवरेंड डॉक्टर एसके सरोज साहब से, जो बैन अल-अक़वामी शोहरत याफ्ता मोहम्मद शरीफ अंजीर बाइबल के उस्ताद खुदा के खादिम हैं, आधी से ज़ायद दुनिया में वो खिदमत के लिए जाते हैं। थोड़ा ही अर्सा गुजरा, कुछ दिन हुए को अमेरिका और इंग्लैंड के दौरे के बाद पाकिस्तान वापिस आए, कुछ देर बाद फिर वो खुदा की खिदमत के लिए कोरिया जा रहे हैं। मेरे लिए, आप सबके लिए, पाकिस्तान कलीसियाओं के लिए, दुनिया के लिए बड़ा इज़ाज़ है। खुदा अपने खादिम को अपनी खिदमत के लिए, अपने काम के लिए, इल्म की बातों को फैलाने के लिए, खुशखबरी पेश करने के लिए, दलेराना खुदा का कलाम पेश करने के लिए इस्तेमाल, रिक्वेस्ट करूंगा आले जनाब रेवरेंड डॉक्टर एसके सरोज साहब सब को अपने कदमों पर खड़े होंगे। और मैं दरख्वास्त करूंगा आले जनाब पादरी जाहिद पॉल से कि वो खड़े होंगे और आकर वो खुदा के बुजुर्ग खादिम को गुलदस्ता पेश करेंगे। और जैसे ही पास्टर जाहिद पॉल खड़े होते हैं, रेवरेंड डॉक्टर इसके सरोज साहब का इस्तकबाल करने के लिए तालियां बजाएं। अब इसके बाद मैं रिक्वेस्ट करूंगा अपने मोहतरम उस्ताद इज़्ज़त मां रेवरेंड एल्फ्रेड आजम साहब से, वो सामने आए, वो खड़े होंगे। हम स्कूल ऑफ एवेंजलिज्म में उनको वेलकम कहते हैं, खुश आमदेद कहते हैं। वो मेरे मदर चर्च के सीनियर पास्टर हैं, वो सामने आएंगे और उनको गुलदस्ता पेश करने के लिए मैं दरख्वास्त करूंगा आले जनाब रेवरेंड सैमुअल अमीर खोकर साहब से, जिनका ताल्लुक शरीफ से है, हमारे बाइबल स्कूल के वो स्टूडेंट भी हैं। वो पादरी अल्फ्रेड आजम साहब को गुलदस्ता पेश करें। हमारे दरमियान में खुदा के बुजुर्ग खादिम जिन्हें खुदा इस्तेमाल करता रहा है, कर रहा है, प्रॉफेसी द वर्ड ऑफ नॉलेज अलवियत और नबूवत के कलाम के लिए। आज से कुछ माह पहले और 3 साल पहले खुदा के खादिम ने मुझे कहा कि खुदावंद ने तुझे बरकत दिया और तेरी खिदमत को बहाल कर दिया है। और उनके ये बात कहने से ठीक 3 माह बाद हमने मुख्तलिफ
جگہوں پہ مجھے لے جانا شروع کیا اور مجھے فضل دیا. 2006-2007 میں ہم ریورن جان ماسکو کے ہال میں ان کے اسکول کے اندر ہم 2006 اور 2007 میں سیمینارز کر سکے جس کے مختلف ٹاپکس تھے. تو اس میں بھی علی جناب ریورن ڈاکٹر حزقی اسرو صاحب ہر ماہ تشریف لاتے رہے. تو دیکھو آج میں سمجھتا ہوں کہ خداوند کی مرضی اور خداوند کے خادم کے تھرو خداوند نے مجھے بتایا کہ میں اسے استعمال کروں گا, اسے برکت دی ہے اور اس کی خدمت کو بحال کیا ہے. تو دیکھو میں خدا کا شکر کرتا ہوں. میں نے تھوڑی دیر پہلے یہ بات کہی تھی کہ میں ادنا خادم ہوں بلکہ خادم کہلانے کے لائق نہیں. اس کا فضل ہے, اس کی مہربانی کہ وہ اپنی خدمت کے لیے مجھ سب سے چھوٹے خادم کو استعمال کر رہا ہے. میری دعا ہے کہ وہ مجھے اپنے لائق بنائے. نکما ہوں, نالائق ہوں, کوشش کر رہا ہوں اس کے لائق بن جاؤں. مجھے اور آپ کو سب کو قرآن کے لائق بننا ہے. میں درخواست کروں گا علی جناب ریورنڈ پاسٹر رابسن اللہ رکھا سے, وہ فلیپیا پینٹیکوسٹل چرچ کے خادم ہیں اور ہمارے بائبل اسکول کے ریگولر اسٹوڈنٹ بھی ہیں. گجرنا والا سے وہ آتے ہیں یہاں پر سیکھنے کے لیے. اور میں درخواست کروں گا پادری مراد صاحب سے کہ وہ اٹھیں گے اور پادری رابسن اللہ رکھا صاحب کو وہ گلدستہ پیش کریں گے. بہت سے قرآن کے خادم یہاں پہ موجود ہیں. کتنے جو پاسٹر ہیں اپنے چرچ میں, جو پاسبان ہیں, پاسٹر ہیں, پادری ہیں اپنے چرچ میں. اب تمام پادری صاحبان کو سکول آف ایوینجلزم ریگولر کلاسز پہ جو جاری و ساری ہم ان میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. مبشر کتنے ہیں جو مبشرانہ خدمت کرتے ہیں؟ ایک, دو, اور تیسرا چھوٹا سا مبشر میں, چار. اچھا ایلڈرز کتنے ہیں جو ایلڈرشپ پہ اپنے چرچز میں ایلڈر ہوتے ہیں اور ایلڈر کام کرتے ہیں؟ وہ کتنے ہیں؟ ایک وہ پیچھے ایلڈر ہے اور ایک پیچھے بزرگ ہے, دو ایلڈر ہیں. لیمین ڈیکنز کتنے جو اپنے چرچ میں بطور لیمین ڈیکن خدمت کرتے ہیں؟ ہاں پیچھے بہنیں. ہم خدا کا شکر کرتے ہیں آپ سب کے لیے. اور کتنا ایک اور میڈیکل سے ریلیٹڈ ہے, ہم آپ سب کو سکول آف ایوینجلزم میں خوش آمدید کہتے ہیں. آئیے ہم ان سب کے لیے اور بالخصوص خداوند خدا آپ کی حضوری اور اس سارے کام کے لیے زوردار تعریف مجھے. اب میں ریکویسٹ کروں گا علی جناب ڈاکٹر پادری حزقی اسرو صاحب کو وہ سامنے آئے ہیں. جو ان کا ٹاپک ہے, ان کا عنوان ہے عزیزو, یہ بات میں نے پہلے بھی اناؤنس کی اور دوستوں کو میں نے شخصی طور پہ بھی بتائی کہ ہم نے اپنے چرچز کے اندر روت کے حوالے سے, اس کی ساتھ کے حوالے سے چھوٹے چھوٹے ہم نے ٹاپک سنے ہوں گے اور مکمل طور پر روت کی کتاب کا آپ نے مطالعہ نہ کیا ہوگا. علی جناب پادری ڈاکٹر حزقی اسرو صاحب ان کا یہ بوجھ بھی ہے, میں سمجھتا وہ چاہتے ہیں کسی لیٹر کو, کسی چھوٹی بک کو جب شروع کریں تو 2-3 گھنٹے لیں اور آپ سب کو اس کی اسٹڈی کروائیں. اور یہ ہمارے لیے بڑی شرف کی بات ہے کہ وہ ہمارے درمیان میں اپنا قیمتی وقت نکال کے ہیں. ہم انہیں برکت دیں, ان کے ساتھ ہو, برائے کر جس خدمت کے لیے انہیں بلایا گیا آپ اس خدمت کو جاری کریں. ہم انہیں, ان کے خاندان کو برکت دیں. عزیزو, ہم ایک لمحہ کے لیے شکر گزاری کریں, تھوڑا سا آواز دے. خدا قدوس یسوع مسیح ناظری کے نام کے وسیلے ہمارے کانوں کو بسا کر کہ تیری آواز سنے, ہمارے دلوں کو تیار فرما کہ تیرے کلام کا بیج اچھی زمین پہ ڈالا جائے جو 30-60-100 گنا پھل لائے. اپنے خادم کی رہنمائی فرما. تمام دوستوں کے لیے, تیرے خادموں کے لیے,
جو سات رات سے تیری خدمت کر رہے ہیں نوجوانوں کے ایونجلزم میں جو شرکت فرما ہے, ہم ان سب کے لیے دعا مانگتے ہیں کہ تیری حضوری تیری قدرت ہم سب پر چھائی جائے. تیرا شکر کرتے ہیں, میری مدد فرما رام بھائی کر, تیرا شکر یسوع مسیح ناصری کے نام سے. چند ایک باتیں روت کی کتاب کے حوالے سے لکھنا بہت ضروری ہے. دیکھیے روت